السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں عبدالحد آفیشیل یوٹیوب چینل, سفیان جان کا نام سے فیس بک پیج. دوستو آپ لوگوں کے سامنے مردانہ سویٹر کا بنڈل اوپن کر رہے ہیں. 80 کلو کا یہ بنڈل ہے, پورے 80 کلو کا, ٹھیک ہے, اور بالکل مناسب ریٹ میں آپ لوگوں کو مل جائے گا. پورے پاکستان سے آپ اس کا آرڈر کر سکتے ہیں. اس کے بعد جو میں نے ویڈیو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنی ہے نا, وہ بلینکٹ کی ہے. پورا کنٹینر اتارا ہے, ٹھیک ہے, وہ بھی میں دکھاؤں گا پورا کنٹینر اتارتے ہوئے بلینکٹ کا, ٹھیک ہے. مردانہ سویٹر اور سب گرمیوں سردیوں والا مال ہمارے پاس آ چکا ہے, ٹھیک ہے. جو بھی چاہیے وہ واٹس ایپ پہ ڈیٹیل لے سکتے ہیں, مال کا آرڈر کر سکتے ہیں. پورے پاکستان سے 18,000 روپے کا ملے گا. پیمنٹ پروسیس ہمارا ایڈوانس ہوگا, بلٹی چارجز آپ لوگوں کے, ٹرک اڈے کے تھرو مال آپ کو ڈیلیور کیا جائے گا. پنجاب والی سائڈ پہ 3 سے 4 دن میں, اور سندھ والی سائڈ پہ 1 سے 2 دن میں, اور کے پی کے میں آپ لوگوں کو مال مل جائے گا. پورے پاکستان سے آپ اس کا آرڈر کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. ماشاء اللہ مال آپ چیک کریں, زبردست مال ہے, ٹھیک ہے. سویٹر کے نام سے ہے, مردانہ سویٹر کے نام سے. تو جس نے بھی آرڈر کرنا ہے وہ آرڈر کر سکتا ہے. جو ہمارے چینل پر نہیں ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, جو فیس بک پیج پہ ہماری ویڈیو کو واچ کریں فیس بک پیج کو فالو کر لیں, تاکہ ہر آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بآسانی آپ لوگوں کو مل سکے. جو خواتین حضرات یا جینٹس نیا کام کرنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے سردیوں میں بڑا ہی زبردست ہے, بالکل ہی مناسب ریٹ میں پڑ جاتا ہے. 80 کلو اس کا وزن ہے, 80 کلو یعنی کہ 2 من اس کا وزن ہے. 2 من کے اندر آپ کو سویٹر مل رہے ہیں صرف اور صرف 18,000 روپے میں. ڈیٹیل پرائز میں آپ اس کو اچھے داموں میں سیل کر سکتے ہیں. پورے پاکستان سے آرڈر کریں.